अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूं सैयद आयशा नाज, अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी, खावर घुमन प्रोग्राम में साथ मेरे मौजूद, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। और जैसे कि आप टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, हेडलाइन में भी जान रहे हैं कि PDM का जलसा थोड़ी देर में बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएगा और आज वक्त की पाबंदी की गई है गुजरांवाला जलसे से सीख के। लेकिन दिन भर हमने देखा कि खान साहब के जो लहजे में हमने कल तलखी महसूस की थी, वो आज उनके वज़रा और उनके मुआविनीन के लहजे से झलकती रही। नवाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी को उनका माजी याद दिलाया जाता रहा और ख़बरदार किया जाता रहा कि जो खेल अपोजिशन खेल रही है इससे हुकूमत नहीं, इससे निज़ाम रुखसत होगा। कुछ ऐसी बातें भी की गई जिससे 90 की दहाई की याद ताज़ा हो गई। बहरहाल सानह कारसाज की आज 13वीं बरसी है, पिंडाल सज चुका है, जलसागार रहनुमा पहुँच चुके हैं। मरीम नवाज़ की सिंध में सियासी लॉन्चिंग भी है आज, और इस बात पर भी तबसरा किया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब आज तकरीर करेंगे या नहीं। अपनी जगह पर एक सवाल है, लेकिन अयाज साहब बात बढ़ती जा रही है, आप मामलात को कहाँ तक जाता देख रहे हैं? जो सबसे अहम जो बात हुई है आज, उसका तो आपने जिक्र ही नहीं किया। जो शो PML नून और मरियम बीबी की मौजूदगी में उनके शोहरे नामदार ने जो कायद आज़म के मज़ार पे जो वहाँ पे हरकत कर डाली, मैं तो हैरान हूँ। ये पाक फ़ौज के साबिक़ कप्तान हैं। इसका मतलब है कि ये PMA पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल से फारग तहसील 2 साल इन्होंने गुजारे होंगे। शॉर्ट कोर्स होगा। मैं तो हैरान हूँ कि कौन सी मिलिट्री एकेडमी में ये शख्स रहे हैं क्योंकि कतई नज़र के आपकी सियासी वाबस्तगी क्या है या आपके ख्यालात क्या हैं, ये तो छछोरी हरकत हुई। अब पाकिस्तान का जो वो मिलिट्री एकेडमी है और वहाँ के जो अफसरान हैं, उनकी लाख गुना वो कर सकते हैं, करते होंगे, उनके नामा एमाल में वो होगा, पर ये छछोरापन जो वहाँ पे हुआ है। और यहाँ पे नून लीग के जो लीडर हैं, अभी जो डी फैक्टो लीडर जो हैं, डिजोरे नहीं होंगे, वो मरियम नवाज़ हैं, क्योंकि वालिद साहब तो लंदन है और लंदन ही रहेंगे। इन तकरीर के बाद उन्होंने जल्दी वापस नहीं आना, वो वहाँ पे चुप रहे। उनको कुछ समझ नहीं आई कि ये हरकत क्या हो रही है। आप वहाँ पे जाके उस स्पेशल एनक्लोजर जहाँ पे वो दुआ मांगी जाती है, वहाँ पे कप्तान साहब, मुझे तो बुरा लग रहा है कि मैं कप्तान उनको कह रहा हूँ, कप्तान साहब वहाँ पे जाते हैं और जिस किस्म के नारे वहाँ पे वो लगा रहे हैं, चले उनसे बाइद नहीं की जा सकती। वो मैंने उनके कई मुजाहरे पहले भी देखे हैं कि उन्होंने ऐसी लाओबाली जो है हरकत की होगी, लेकिन उस वहाँ पे अगर उनकी बेगम साहिबा ने उनको नहीं रोका, इशारतन नहीं रोका, तो नून लीग का कोई आदमी नहीं था जो कहने वाला यार ये क्या कर रहे हो, बाहर जाके ऐसे करो। सिर्फ ये वो था मज़ार कायद आज़म का। कायद आज़म का मज़ार ना भी हो, किसी कब्र पे, किसी मसोलियम पे, किसी खानका पे ऐसी हरकत आप करते नहीं हैं। और अगर एक जमात कर सकती है तो आप ये सवाल नहीं उठेगा कि उसका जहन कैसा है, उसका माइंडसेट कैसा है। फिर ये सवाल नहीं उठेगा कि यही लोग थे जिन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ दौड़े थे और आज ये हमें दर्स जमहूरियत का दे रहे हैं। आज हमारी वो पूरी कौम की ये क्लास ले रहे हैं और कह रहे हैं कि वोट को इज्जत दो। कायद आज़म को तो आप इज्जत दे नहीं सके, कायद आज़म के मकबरे को आप इज्जत दे नहीं सके, और आप कह रहे हैं वो वोट तो क्या है, वो आपकी वो सियासत आप वहाँ पे चमका रहे हैं। ये तो आज बहुत ही शर्मनाक मुजाहरा हुआ है। ये तो सारा इनका वो जो है कि जी वो सिविल मिलिट्री ये और रियासत विदिन रियासत और रियासत के ऊपर रियासत और नाम ले लेकर इधर और इधर, वो तो एक तरफ रह गया। आज तो एक लिहाज से कौम को शुक्रिया अदा करना चाहिए कि मैं कप्तान साहब, वो कप्तान में ये शर्म आ रहा है कि मैं वो कप्तान का नाम लूँ, सफ्दर साहब जो हैं, उन्होंने सही जो चेहरा है नून लीग का दिखा दिया है। तो आप हमें क्या दर्स दे रहे हैं भाई, कौन सा हमें जमहूरियत का सबक दे रहे हैं और कौन सा आप हमें कह रहे हैं कि ये होता है, इंटरफेरेंस होती है, फलानी होती है। आपने तो साबित कर दिया कि जो आपका जो आपकी शुरुआत थी, जो आपकी ओरिजिन्स थी, जहां से आपके सियासी सफर शुरू हुए थे, मैं तो वो हैरान हो गया हूं कि कायद आज़म के मज़ार पे जाके उन्होंने ऐसी छछोरी हरकत। बिल्कुल ठीक, मतलब ऐसे नारे वोट को इज्जत हो जैसे नारे अगर जमहूरियत की कब्र पर लगते तो मुनासिब रहते हैं, लेकिन मज़ार कायद पर ये बिल्कुल मुनासिब अमल नहीं है। ज़ाहिर है मज़ार की एक ताज़ीम होती है, तकदीस होती है, उसको मलहूज़ ख़त रखा जाता है। बहरहाल इस पर तो मुस्लिम लीग नून को अपना मौक़िफ़ ज़रूर देना चाहिए। सलमान साहब बताइएगा,
آج کے اس جلسے کے بعد ڈائریکشن کیا ہوگی حکومت کی اور اپوزیشن کی بھی, اور کیا نواز شریف صاحب آج ایڈریس کریں گے؟ دیکھیں عائشہ, یہ پروگرام وہ بہت پہلے سے دے چکے ہیں. اس کے بعد کوئٹہ میں جلسہ ہے, کوئٹہ کے بعد لاہور میں جلسہ ہے اور پشاور میں جلسہ ہے. اس کے بعد وہ لانگ مارچ کرتے ہیں یا احتجاجی تحریک کا اعلان کرتے ہیں, یہ بعد میں دیکھا جائے گا. لیکن یہ سارا احتجاج کیا نتیجہ خیز ہوگا, یہ اصل بات ہے. دیکھیں اب تک کی جو صورتحال ہے اس میں ہر آنے والے دن کے اندر کشیدگی, تناؤ, محاذرائی, درجہ حرارت وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور آج شاہ محمود قریشی صاحب نے جو بات کی, انہوں نے یہ بات میں پہلے سے میں کہتا آ رہا ہوں کہ ماضی کی 2 پارٹیز کو تو ٹارگٹ کیا گیا. پاکستان کے اندر ایک نیا تجربہ ہونے جا رہا تھا اور نیا تجربہ ہوا ہے. وہ نیا تجربہ بھی اگر ڈیلیور نہیں کر پا رہا اور ایک نئی صورتحال طاری ہوئی ہے, تو پھر ان کے درمیان جب ڈائیلاگ نہیں ہے اور کوئی سیاسی لچک کا مظاہرہ نہیں ہو رہا, تو پھر جب یہ 2 پارٹیاں وہ گئی, تیسری تجربہ بھی ناکام ہوا, تو پھر ہوگا کیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ بھی رہے ہیں, پیپلز پارٹی کا حصہ بھی رہے ہیں, اور تحریک انصاف کے سینئر وائس چیئرمین ہیں اور پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں. خود تحریک انصاف کے اندر دوسری 2 پارٹیز کے اندر بھی سنجیدہ لوگ موجود ہیں. اس ساری صورتحال کو وہ نوٹس کر رہے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا سٹانس لینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جس سے لیڈرشپ ناراض ہو. تو شاہ محمود قریشی صاحب آگے بڑھے. اور ویسے بھی اگر آپ کو یاد ہو کہ ماضی کی حکومت میں بھی وہ جو ڈائیلاگ کا عمل ہوتا تھا وہ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ ہوتا تھا. تو جو پارٹیز کے سنجیدہ لوگ ہیں وہ تھوڑا سا آگے بڑھیں. یہ جو کشمکش اور تناؤ کا عمل ہے, اس میں بالکل یہ بات موجود ہے کہ اگر یہ سسٹم ناکام ہوا پھر ذمہ داری اس طرف اپوزیشن پہ نہیں آئے گی, حکومت پہ آئے گی. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ لوزر وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ گوانے کے لیے ہو. اور اس سے پہلے میرے خیال ماضی میں ایسی مثال نہیں ملی کہ جی کوئی پرائم منسٹر یہاں تک معاملات کو لے کے گیا ہو کہ جی منہ پہ ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا. یہ اس سے پہلے پاکستان میں ایسی مثال نہیں ملی. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب کو بھی اپنا طرز عمل دیکھنا چاہیے. وہ ایک پولیٹیکل لیڈرشپ ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کے اندر ان کی پذیرائی موجود ہے. نیب کو ان کا کردار بڑھانے کا انہوں نے جو تقریر کی ہے اس پہ ہم عائشہ کل بات کر چکے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ سسٹم چلنا ہے, دیکھیں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے جمہوری جدوجہد کے نتیجے میں بنا ہے اور جمہوریت کے ساتھ ہی یہ قائم رہے گا. آگے ہم نے کوئی چھوٹا دھچکا برداشت کیا ہے, ہم نے اس وقت اکثریت کی بات نہیں تھی مانی, ملک ٹوٹ گیا تھا. تو بات یہ کہ آپ جمہوری عمل کو آگے صدر کو بھی کنڈیم کر دیں سلمان صاحب. میرا خیال یہاں صاحب جتنی بات کر چکے ہیں, اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو میں ضرور کرتا کہ اس کا ایک اپنا تقدس ہے, ان کی عزت و تکریم ہے. کیپٹن صفدر صاحب نے جو کچھ وہاں پر کیا ہے, یہ بات تو پاکستان مسلم لیگ نون کو ضرور کرنی چاہیے کہ وہ اتنے جذباتی وہاں پر کیوں ہو گئے. اور یہ معاملات جذبات سے ہی خراب ہوتے ہیں. جذبات کیپٹن صفدر کیوں یا پاکستان کے پرائم منسٹر کیوں, یہ کنٹرول کرنا چاہیے. یہ جذباتی کشمکش کے نتیجے میں یہ جو سسٹم ہے, یہ جیسا سسٹم چل رہا ہے ڈیلیور تو یہ نہیں کر رہا, اس کا نقصان ہوگا تو یہ پاکستان کا نقصان ہوگا. رائٹ ٹائم ٹو انگیج یہی ہے پروفیسر صاحب, کیونکہ ٹکراؤ کی طرف بات جا رہی ہے, میچ پھنسنے قریب ہے. سلمان صاحب نے جو نقشہ کھینچا, بات یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جمہوریت اس ملک میں رہے تو اس کے لیے جو ہمارے بڑے سیاسی پلیئرز ہوتے ہیں ان میں ریسٹرینٹ کا ایلیمنٹ ہونا ضروری ہے. اگر ان میں قوت برداشت نہیں ہے اور وہ ہر چیز کو اپنی ایک جنگ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں اور ایک دوسرے کی مخالفت میں کسی بھی لمٹ کو وہ کراس کر سکتے ہیں, تو پھر اس ملک میں جمہوریت نہیں چلا کرتی. تو لہٰذا یہ خطرہ تو پاکستان میں ایک تو ہمارے ہاں ہوتا رہا ہے معاملہ, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ لوگ نہیں سمجھیں گے اور ان کا خیال یہ ہے کہ ہماری بقا کا مطلب یہ ہے کہ دوسرا پلیئر ایلیمنیٹ ہو جائے. جمہوریت کا ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ آپ اپنے رائیول کو میدان سے کمپلیٹلی باہر نہیں نکالتے, اس کو میدان میں رہنے دیتے ہیں تاکہ گیم چلتی رہے, اور گیم دونوں کے ہونے سے چلتی ہے. لیکن اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے آج اگر کسی بھی طریقے سے پاکستان میں کوئی بھی ادارہ عمران خان کو نکال دے تو ہمارا پی ڈی ایم ان کو سپورٹ کرے گا. وجہ یہ ہے کہ جمہوریت نہیں ہے مقصد, عوام کی فلاح نہیں ہے مقصد, یہ ہے اقتدار کی جنگ. اور اقتدار کی جنگ میں ہم نے اس سے پہلے بھی نقصان اٹھایا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جو بڑے لیڈران ہیں اگر وہ چاہیں تو اس کی ساری ڈائریکشن کو بہتر انداز میں لے جا سکتے ہیں.
یہ ڈیپینڈ کرتا ہے یہ جو ٹاپ کے 3 آپ کے لیڈران ہیں کون کون ہیں؟ ان کی ذمہ داری ہے، 3 بڑی پارٹیوں کے جو لیڈر ہیں ان کی ذمہ داری ریسٹرین ابھی تک کس نے دکھائی؟ آپ نے سب کی تقاریر سنی ہے پروفیسر کسی نے بھی صاحب، نہیں دکھائی۔ بلاول آپ کو نرم نہیں لگے یا نہیں دیکھیں calculated apt way میں انہوں آپ ریلیٹیو سینس میں کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ایک دیکھیں نا ایک ایکسٹریم پہ آپ کے نواز شریف صاحب گئے ہیں، وہ بالکل ایکسٹریم پہ، انہوں نے تو کہا ہم نہیں ہیں تو کسی کو نہیں رہنے دیں گے، وہ گیم ان کی بڑی سمپل ہے۔ اسی بیانیے کو ذرا اس سے ذرا نیچے مولانا صاحب ہیں، کیونکہ ان کا سٹیک نہیں ہے سسٹم کے اندر۔ جب بلاول صاحب کی بات آتی ہے تو بلاول صاحب تھوڑا سا ریسٹرینٹ سے اس لیے کام لیتے ہیں کہ ان کا جو آبجیکٹیو ہے وہ نہیں ہے سسٹم کو ٹوٹل کولیپس کا۔ پی ایم ایل این کے لیے سسٹم اگر ٹوٹل کولیپس کرتا ہے انہیں کو فرق نہیں پڑتا ہے، عمران کو فرق پڑتا ہے۔ مولانا صاحب کے نزدیک اگر سسٹم کولیپس کرتا ہے تو مولانا کا کیا نقصان ہے؟ تو یہ جو تھنکنگ ہوتی ہے کہ سسٹم کولیپس سے آپ کا مقصد نکلے گا، وہ پھر سارے گیم لوز کر جاتے ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جو تینوں بڑی پارٹیاں ہیں تھوڑا سا وہ ایک کول ہیڈڈلی معاملے کو سوچیں، دیکھیں، سمجھیں اور ایک ڈائریکشن میں کچھ فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے وہ ساتھ چلائیں۔ وہی جو بات جو ہوئی ہے قائد اعظم کے مزار پہ، وہ ہے ایک مثال کہ آپ کو پرواہی نہیں ہے کہ کس کے کیا ڈیکورم ہوتے ہیں۔ جب ڈیکورم نہ ہو، جب اصول نہ ہو، جب قاعدہ نہ ہو، کوئی بھی سیاسی نظام نہیں چل سکتا۔ موقع محل بہت اہمیت رکھتا ہے پروفیسر صاحب، صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ خاور کراچی میں پی ڈی ایم کا یہ جلسہ کس پہلو سے آپ سمجھتے ہیں کہ اہمیت کا حامل ہوگا؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو بات یہ ہے کہ موجودہ جمہوری نظام کو کسی بھی طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس سے زیادہ جو سخت تقریریں ہم نے 2014 کے دوران جب دھرنا ہوا تھا، ہاؤس کے اندر تقاریر ہوتی تھی عمران خان کے خلاف، مولانا صاحب کی تقریر، نون لیگ کے لوگوں کی تقریر، پیپلز پارٹی کے لوگ وہاں پہ، اور باہر جو ہے محترم موجودہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کنٹینر پہ موجود ہوتے تھے، وہ باری باری وہ اور قادری صاحب تقاریر کرتے تھے، اور یہ اس سے سخت الفاظ استعمال ہوتے رہے ہیں۔ شاید بھول گئے عثمان غنی صاحب، تب بھی ایک ہمارے اس وقت کے جو پرائم منسٹر ہیں ایک جلسے میں گئے تھے، انہوں نے کہا جی آپ میرے سے استعفیٰ مانگتے ہو اور جاؤ اپنا منہ دیکھو، کرکٹ کھیلو، تمہیں میں استعفیٰ دیتا ہوں۔ تو اس طرح کے بیان بازی ہوتی رہتی ہے، لہٰذا بالکل آپ پریشان نہ ہو، جمہوری نظام موجود ہے، یہ تقاریر اور یہ سیاست بازی ہوتی رہے گی۔ اب جو سوال ہے اصل میں جو ہے وہ اس طرف آپ نے اشارہ نہیں کیا، میں اس طرف آپ کو لے جاتا ہوں۔ ماضی قریب کے اندر ایک مسئلہ پیش آیا، ہمارا جو سروسز چیف کی ایکسٹینشن کا، اس کے اوپر قانون سازی ہونی تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے مدعا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا یہ پارلیمان کا اس کے اوپر پریروگیٹو ہے، وہ اس کے اوپر قانون سازی کر دیں۔ اس کے اوپر ہم نے دیکھا قانون سازی ہوئی، تمام بڑی پولیٹیکل پارٹیز انکلوڈنگ پاکستان مسلم لیگ نون ووٹ کیا، 2/3 میجورٹی، سب ہنسی خوشی وہ قانون سازی کو پاس کروانے میں شامل ہو گئے۔ تو یہ کیا ہوا؟ جو سب سے اہم سوال پوچھنے والا ہے، میرے حال میں ہمیں پوچھنا چاہیے بحیثیت پولیٹیکل کامنٹیٹر، یہ کیا ہوا مین وائل یہ پچھلے چند مہینوں کے دوران، کہ وہ جو پارلیمان جس سے آپ نے قانون پاس کروایا، جس کا آپ حصہ تھے، وہ بے توقیر ہو گیا۔ وہ سپریم کورٹ جس کے حکم کے اوپر آپ نے یہ سارا کچھ کیا، اس کو بھی آپ نہیں مان رہے۔ چیئرمین نیب قمر چودھری صاحب جیسے تو نہیں ہے، اب ہو سکتا ہے اگر یہ اسی طرح کے ہوتے تو وہ بھی آپ کو منظور نظر ہو جاتے آپ کے موجودہ جاوید چودھری جو ہیں جسٹس جاوید اقبال صاحب۔ لہٰذا یہ بڑی اہمیت کی حامل چیز ہے کہ محترم جو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت ہے وہ فی الحال چاہ کیا رہی ہے۔ باقی جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی ہے، سندھ کے اندر وہ موجود ہیں، کئی بار ہم اس بات کا اظہار کر چکے ہوئے ہیں کہ وہ سسٹم کا حصہ ہیں۔ ایک صوبے کے اندر ان کی حکومت ہے، سینٹ کے اندر وہ میجورٹی پارٹی ہیں، پارلیمان کے اندر موجود ہیں۔ باقی جو اپوزیشن کو اس طرح کے جلسے جلوس ضرور کرنے چاہیے۔ آدھی ٹائم گزر گیا حکومت کا، کوئی پرفارمنس اس طرح نظر نہیں آ رہی، تو ایک بیانیہ بلڈ وہ جو ایک حکومت کی جی کم جو ایک نااہلی ہے اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے تو ضرور کرنا چاہیے، تو اچھی بات ہے۔ باقی جو آج صفدر صاحب نے کہا ہے، فوج سے میرا بھی کوئی تعلق رہا ہے، خاندان کا بھی رہا ہے، لیکن یقینی طور پر جو ہے نا وہ سر شرم سے جھک گئے ہیں اور وہ بڑی پولیٹیکل پارٹی کی بڑی لیڈر بننے جا رہی ہیں۔ کم از کم ان کو روکنا چاہیے تھا، شٹ اپ کال دینی چاہیے تھی کہ دس از ناٹ دا پلیس۔ فاؤنڈنگ فادر کی یہاں پہ قبر ہے، یہاں پہ لوگ رسپیکٹ جو ہے پے کرنے کے لیے آتے ہیں، اور دنیا کے سامنے آپ کیا مذاق بنا کے اپنے آپ کو رکھ دیا آپ نے۔ اب یہ جو ویژولز ہم دیکھ رہے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر،
یہ کوئی دکھانے والے ہیں. کل کو کوئی بھی وہاں پہ پارٹی چلی جائے گی اور اس طرح کے نعرے بازی شروع کر دے گی. خدا کا خوف کریں, سیاست بازی کریں, جلسے کریں, ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنائیں. ماضی میں بھی ہوتا رہے گا. البتہ جو سسٹم کو آپ کہہ رہے ہیں کوئی خطرہ ہے, کم از کم میرے پاس جو اطلاعات ہیں کوئی سسٹم کو خطرہ نہیں ہے موجودہ حالات. شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس بالکل ٹھیک ہے, ان کے پاس شاید انہوں نے اس سے برعکس موقف اختیار کیا جو خاور اختیار کر رہے ہیں. بہرحال تقاریر کا جلسے میں آغاز ہو چکا ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے, مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دی شو. ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے خبر کا یہ کہنا تھا کہ ماضی میں بھی زہر آلود یا نفرت انگیز تقاریر کی جاتی رہی ہیں, بڑے بڑے بیانات دیے جاتے رہے ہیں, لیکن اب کی بار ریاض صاحب, جیسے آپ بھی اکثر پروگرامز میں یہ کہتے رہے ہیں کہ اب کی بار نام لے کر ٹارگٹ کیا گیا ہے باقاعدہ, اور یہ کہا جا رہا ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے کہ ہم تو شخصیات کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ادارے کو نہیں, لیکن حکومت بضد ہے کہ یہ بطور ادارہ فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ اداروں کو متنازع بنانے کے عمل کا نتیجہ کیا ہوگا؟ نہیں, نتیجے سے پہلے تو پوچھیں جو خاور گھمن کہہ رہے ہیں کہ سبب کیا ہے اس کا. وہ ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں, آپ نے وہ قانون پاس کیا, آپ نے وہ صرف قومی اسمبلی میں ایک چیز نہیں کی, آپ نے سلوٹ نہیں کیا. نہیں تو جس طریقے سے سارے کھڑے ہو گئے تھے تمام جمہوریت پسند, یہ جو ابھی آپ ہمیں اور آپ کو, اور آپ بالکل وہ جو ہیں جو جذبات میں بھی مغلوب ہو رہے ہیں, ساروں کو بتا رہے ہیں جمہوریت, ووٹ کو عزت دو, فلانا دو. اور کتنے مہینے ہوئے ہیں آپ کو جب اٹینشن کہا ہوا, اٹینشن لے کے محب وطنی کا, حب الوطنی کا آپ نے ایسا ثبوت دیا. ہم کہتے تھے یہ کیا کر رہے ہو. انہوں نے وہ 3 سال کیا, وہ جو گنجائش انہوں نے 3 سال کی ایکسٹینشن کی نہیں چھوڑی, 4 سال کی چھوڑ دی ہے. آئندہ جو ہوگا, جو پریسیڈنٹ بنا دیا ہے, وہ ان سے پوچھو, جیسے خاور کہہ رہے تھے, تب تو آپ نے قانون پاس کر دیا, وہ صرف ایک حرکت نہیں کہ سلوٹ نہیں آپ نے مارا. تو اب کیا آپ کو تکلیف ہو گئی ہے؟ اب تکلیف یہ ہو گئی ہے کہ جی ہم نے آپ کو ایکسٹینشن بھی دی, ہم نے آپ کو قانون بھی پاس کیا, تو نہ کیس ختم ہوئے, نہ مریم بی بی لندن جا رہی ہے, نہ شہباز شریف نو ہو رہا ہے, نہ نیب بند کیتے جا رہے ہیں, اور ان کو کیا تکلیف ہے؟ یہ ساری چیزیں تب نہیں تھیں, اب یہ سارا کچھ کر رہے ہیں کہ جی وہ فلانا ہو گیا, ڈمکانا ہو گیا, اس کو دیں. لیکن جو بھی ہے وہ یہ کر رہے ہیں. یہ جو آپ کے سوالوں سے جو تاثر ہے کہ یہ سسٹم, کون سا سسٹم بریک ڈاؤن ہو رہا ہے؟ خاور نے بالکل ٹھیک کہا ہے. کوئی گولی چلی ہے, کوئی پہیہ جام, میں نے کل بھی کہا تھا, کوئی پہیہ جام ہڑتال ہو رہی ہے, کوئی وہ کراچی کی وہ صورتحال ہو رہی ہے جو قائد MQM, قائد کراچی جو الطاف حسین کے اس میں تھا. وہ آپ کو یاد نہیں جب جلسہ تھا مشرف کا یہاں پہ 12 مئی کا دن تھا, اس دن کراچی کا کیا حشر ہوا تھا. مریم نواز آج کراچی گئی ہیں, ان کو کسی نے روکا کراچی جانے سے؟ نہیں. وہاں کوئی وہاں پہ چیز ہو رہی ہے. کل بھی خاور نے کہا تھا کہ یہ جو جلسہ ہوا ہے گجرانوالے میں, کس نے کس کو روکا ہے؟ ہم نے کنٹینر لگائے جو نہیں لگانے چاہیے. کنٹینر کا استعمال پاکستان میں ختم ہونا چاہیے. ہمارا تاثر ایز اے ملک, ایز اے معاشرہ اچھا نہیں لگتا. پر جہاں پہ مریم نواز کھڑے یہ حرکت ان کا جو شوہر ہے قائد اعظم کے مزار پہ کر سکتا ہے, پھر شاید ہمارے معاشرے کے لیے کنٹینر ہی سوٹ کرتے ہیں. ہمارا معیار ہی یہ ہے کہ ہمارے ساتھ یہ کیا جائے, ہمیں اور کوئی سمجھ ہی نہیں ہے. اور کوئی سوچ سکتا ہے کہ انقرہ میں اتا ترک کے مقبرے پہ کسی کی ہمت ہو یہ والی حرکت کرنے کی, اس کا وہ حشر نہ کر دیں یا کسی اور وہاں پہ؟ یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے جو وہاں پہ ہوئی ہے. تو لیکن جو آپ کہہ رہی ہیں سسٹم, کون سا سسٹم؟ تقریروں سے ہو رہا ہے. کئی دفعہ آپ وہ چرچل اور ہاؤس آف کامنز کی دے دیں, ان کا معیار اور تھا ہوتا, لیکن کیا کیا ایک دوسرے کو وہ ڈسنے کا جو انداز ہوتا تھا, کیا کیا الفاظ ان کے, وہ آپ ان کی انتھولوجیز پڑھیں گے, ہاؤس آف کامنز اور ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز جو US کا ہے. 19th سینچری میں لنکن کے زمانے اور اس سے پہلے وہ پستول اور چھریاں وہاں پہ لے کے جاتے تھے کانگریس میں. تو یہ کون سا سسٹم بریک ڈاؤن ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے. اس نے, میں نے وہ کل پوری تقریر نہیں دیکھی پر سنا ہے وہ خان صاحب نے اپنا منہ چھو پہ ایسے, بھائی منہ چھو پہ کیا ہے نا, کوئی ان کو گرفتار کر لیا ہے, کچھ اور کر دیا ہے, کوئی سپریم کورٹ پہ حملہ ہو گیا, کچھ بھی نہیں. تو یہ تاثر ہمیں نہیں دینا چاہیے کہ سسٹم بریک ڈاؤن کر رہے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, ان کو اگر نیب لاز ختم ہونے چاہیے, منی لانڈرنگ ختم ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, اگر اس سے ٹیمپریچر ہے وہ نیچے آتا ہے, پر
इस्लामाबाद से हम लॉ की एंड हवाएं ऑर्डर आ का रही हैं और हम नहीं बिल्कुल हो अब रहा। पुरसुकून हो गए हैं कि अपोजिशन कुछ नहीं कर सकेगी, बस ये जलसे जुलूस और रैलियों का सिलसिला जारी रहेगा। अब शायद धरनों तक बात जाए लेकिन फिर भी बात नहीं बनेगी। इस्लामाबाद से तो ये मैसेज समझ आ रहा है हमें। लेकिन सलमान साहब, नवाज शरीफ साहब कब जवाब दे रहे हैं कि तोसी के लिए उनकी पार्टी ने ताउन क्यों किया और कब माफी मांग रहे हैं अपने माजी पे? ਤੁਹਾਨੂੰ पूरा समझ नहीं आया, अभी तक आपको पूरा समझ नहीं आया। बहरहाल दरअसल वो बात बड़ी क्लियर हो चुकी है। ये बात हमने नहीं की, ये शाह महमूद कुरैशी साहब ने की है और ये दुनिया टीवी पे चल रही है कि इस खेल में ये निज़ाम रुखसत हो सकता है और 5-5 साल अगर उन्होंने पूरे किए तो हमें भी पूरे करने देने चाहिए। देखें, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस गवर्नमेंट को 5 साल के लिए मुंतखब किया है, पूरे करने लेकिन जमहूरी माशरों के अंदर ऐसे नहीं होता कि आप डिलीवर भी ना कर रहे हों, लोगों के मसाइल भी बढ़ रहे हों, कौमी इश्यूज़ भी सुलझ रहे हों और आपके नज़दीक सबसे बड़ा इशू ये हो कि जी अपोजिशन को दीवार के साथ लगाना है और इनको जेलों के अंदर बंद करना है। जैसे हुकूमत अपोजिशन की सबसे बड़ी कमज़ोरी पाकिस्तान में जो एहतसाबी अमल है वो बन चुका है, इस तरह इस हुकूमत की सबसे बड़ी कमज़ोरी इसकी अपनी कारकर्दगी है। मुझे ये बताएं कि ये जो सारा दर्जा हरारत चढ़ा हुआ है उसमें किसी एक वज़ीर ने या प्राइम मिनिस्टर ने ये बताया कि जी हमारा अब तक का 2 साल हम हुकूमत कर चुके हैं, ये हमारा प्लस पॉइंट है, ये हमने इस महाज पे डिलीवर किया है। बात ये कि वो 5 साल पूरे करें, मैं हमेशा ऐसा ये कहता हूँ, लेकिन जिन नारों की बुनियाद पे आप आए थे और मुंतखब हुकूमतों की नज़र जो है लोगों की हालत ज़ार पे होती है, उनका हाथ जो है अवाम की नब्ज़ पे होता है कि क्या वो बेचारे उनकी सूरत हाल भी कोई दुरुस्त है, क्या उनकी ज़िंदगियों में भी इनके आने से कोई इत्मीनान आया है, क्या पाकिस्तान के अंदर सियासी और इक़्तिसादी इस्तेहकाम कायम हुआ है, जिस मुल्क के अंदर आपकी तरक्की की शरह माइनस में चली गई हो, जिसमें महंगाई का एक तूफान हो और आप ये कहते रहें कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला ये है कि जी ये अपोजिशन है और मैं एक एक को उठा के जेलों के अंदर बंद करूंगा। मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं कि आप बंद करें, आपसे क्यों बंद नहीं हो रहा कि अगर इन्होंने लूटा है आप पकड़ें इनको, आप इनको फंदा डालें इन पे, लेकिन जो वादे आपने कौम के साथ किए थे वो उन वादों के हवाले से भी आपको जवाबदेह होना पड़ेगा। ये नहीं है कि आपने टाइगर फोर्स को नौजवानों को बुला के उनको ये मैसेज दें मुंह पे हाथ फेर के कि जी इनसे हम निपट लेंगे। इस तरह जमहूरी माशरों में नहीं होता और पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी प्राइम मिनिस्टर ने भी आज तक मुंह पे हाथ नहीं फेरा। अच्छी रवायात कायम करनी चाहिए। आप तो पढ़े एक्सपोर्ट के पढ़े हुए हैं और आप अगर अपनी नौजवान नस्ल को ये मैसेज देते हैं, मुझे याद पड़ता है कि एक वक्त में पाकिस्तान की नौजवान नस्ल 95% इमरान खान साहब के साथ थी और उसके बाद कंटेनर पे चढ़ के जो कुछ आपने किया है वो हालत पूछ लें। और आज की नौजवान नस्ल जिसे आपने 1 करोड़ नौकरियों का नारा लगाया हुआ था, जाएं जाके ज़रा उनके अंदर मायूसी के रुझानात देखें और जिन लोगों को आपने रिलीफ का वादा किया था उनके घर का भी पता करें तो आपको पता चलेगा कि जी आपकी हुकूमत की कारकर्दगी क्या है। सबसे बड़ी कमज़ोरी आपकी कारकर्दगी है। कारकर्दगी से तवज्जो उठाने के लिए आप अगर अपोजिशन को टारगेट करते हैं, जवाबदेह आपको होना पड़ेगा। लेकिन जैसे यासर कह रहे कोई बहरान नहीं है प्रोफेसर साहब। देखिए बात यह है कि जो सियासी और माशरती निज़ाम होते हैं वो ना जल्दी से गिरते हैं ना जल्दी से संवरते हैं। ये एक स्लो प्रोसेस होता है। सिर्फ हमें ये देखना होता है और जो हम देखते हैं कि ओवरऑल डायरेक्शन क्या है चीज़ों की, कि हम कम जमहूरियत से ज़्यादा जमहूरियत की तरफ जा रहे हैं या ज़्यादा जमहूरियत से कम जमहूरियत की तरफ जा रहे हैं। तो जो इस वक्त रुझानात हैं वो उनमें मनफी हैसियत काफ़ी हमें स्ट्रॉन्ग नज़र आती है। सिचुएशन तो अब भी मैनेज हो सकती है, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन ये है कि हमारे लीडरान को ये समझना चाहिए कि निज़ाम की सक्सेस या निज़ाम का फेलियर जो भी अल्टीमेटली होता है उसकी बड़ी ज़िम्मेदारी क़यादत पे होती है। ये नारे लगाना कि वोट जो है वो डिसाइड करता है, वोट के अलावा बंदे भी होते हैं। लीडरशिप डिसाइड बैलेट बॉक्स नहीं करता, बैलेट डिसाइड करता है जो जाके वोट डालता है और जिसको आप वोट डालते हैं। लिहाजा लीडरशिप की क्वालिटी भी इम्पॉर्टेंट है। कायदे आज़म ने डेमोक्रेटिक तरीके से ये मुल्क लिया, उसमें वोट के अलावा कायदे आज़म की बेलौस लीडरशिप, कायदे आज़म का वो जो हैसियत थी कि पूरी मुसलमान कौम जो एक एंड से दूसरे एंड तक बर्रे सगीर में थी उनको एक प्रिंसिपल पे इकट्ठा कर दिया, तो वो है क्वालिटी ऑफ लीडरशिप। तो प्रॉब्लम हमारे यहाँ ये है कि हमारे यहाँ क्वालिटी ऑफ लीडरशिप में डीजनरेशन है। इस प्रोसेस को रोकना चाहिए और इसमें ज़िम्मेदारी हुकूमत पे भी है और अपोजिशन पे भी है। अपोजिशन पे ये है कि अगर हुकूमत नाकाम हो रही है
تو آپ متبادل دیں نا ہمیں. جی. متبادل کوئی نہیں ہے ہمارے پاس. عمران کو فارغ کرنا ہے, اپنے کیسز کو بچانا ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف یہ ہے جو ہمارے حکومت ہے, اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے پاس مسائل کا حل نہیں ہے. وہ تقریروں سے حل نکالنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ تقریروں سے حل نہیں ہوتا. حکومت کا کام یہ ہے کہ جو ایشو اس وقت پرابلم کریٹ کر رہے ہیں ان کا وہ کوئکلی سلوشن دیں. یہ امید دیں کہ معاشرے میں ایک بہتر سوشل اور اکنامک انوائرمنٹ کریٹ کی جا سکتی ہے. کوئک سلوشن پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں وقت کی ضرورت ہے. حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اپوزیشن کی سیاست کا ہم سیاست سے جواب دیں گے. خاور وہ کیا ہوگا؟ دیکھیں, ایک تو بعض اوقات جب میں کبھی جذباتی ہو جاتا ہوں تو سلمان غنی صاحب بڑے ہونے کے ناطے مجھے یہ صلاح دیتے ہیں کہ محمد صاحب آپ اپنے اوریجنل جو ہے نا اسی میں رہیں. تو میں اب چھوٹا ہونے کے ناطے جب بڑے ذرا جذباتی ہو جائیں تو میرے پہ اوپر یہ بنتا ہے کہ میں بھی کہوں کہ سلمان صاحب آپ آرام سے بات کرتے ہیں تو بہت لوگوں کو اچھی سمجھ آتی ہے. اور یقین کریں جب آپ یہ مہنگائی بے روزگاری کی بات میں نے اگر آپ کو سمجھا لیا تو میں سمجھ جاؤں گا کہ سب کو میں نے سمجھا لیا. آپ نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر رہی, گورننس نہیں ہے, تو آپ کو اپریشیٹ کیا گیا لوگوں نے. سچ میں بڑی طاقت ہوتی ہے. میرے پہلے دن سے میرا اس کے اوپر جو میری اسیسمنٹ یہی ہے کہ حکومت وہ جو ٹیم بلڈنگ وہ پرفارمنس ہے وہ ان کی وہ اس قابل نہیں ہے. دیکھیں تھوڑا سا میرے خیال میں کریڈٹ دینے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے سلمان صاحب. اس وقت پوری دنیا میں آپ یو کے اور یو ایس ہی ہے نا سب سے بڑی جو جمہوریتیں بھی اور جو اکانومیز بھی, وہ ورلڈ وار سیکنڈ کے بعد اس وقت جب انفلیشن تھی جو حالات تھے وہاں پہ پہنچ گئے ہیں بیکاز آف دا کرونا. اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے. تھوڑی سی میرے خیال میں ایک جو تعریف کر لیں کہ پوری دنیا پاکستان کے اندر کرونا مینجمنٹ کی تعریف کر رہی ہے. سو مچ سو راہل گاندھی نے بھی مودی کو کہا ہے, پرائم منسٹر مودی کو, کہ اگر تمہیں نہیں سمجھ آ رہی کرونا کو کس طرح کو مینج کرنا ہے تو خدا را پاکستان سے سبق سیکھ لیں. دیکھیں پاکستان نے کتنا ایک فقید المثال ایک کرونا مینجمنٹ کی ہے. تو میرے خیال میں یہ کریڈٹ ہمیں ضرور دینا پڑتا ہے. باقی جس طرح پروفیسر صاحب نے کہا بالکل ٹھیک ہے کہ حکومت کے پاس ابھی وقت ہے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ ڈلیاں بیراں دا کچھ نہیں گیا. ابھی خان صاحب کے پاس ٹائم ہے, اپنی ٹیم مینجمنٹ کر لیں, جہاں پہ کمیاں کوتاہیاں ان کو ٹھیک کریں اور آگے کی طرف چلیں. باقی جو سوال آ رہا ہے نا کہ آپ بار بار شاہ محمود قریشی صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب؟ شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماضی کے اندر آپ سپریم کورٹ کے اوپر چڑھ دوڑے. ماضی میں آپ نے اداروں کو جس طرح اپنے ذاتی جو ہے فائدوں کے لیے استعمال کیا اور جس طرح متنازع بنایا, خدا را ایسا نہ کریں. اس سسٹم کو چلنے دیں. سسٹم میں خرابیاں ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس کا حل نکالنے کی کوشش کریں. اگر آپ اس سسٹم کو تہس نہس کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر ہم سب اس میں لپیٹے جائیں گے. مجھے تو یہ ان کے بیان کی سمجھ آئی, انہوں نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ ایز ایف کے جی آپ کے جلسوں کی وجہ سے ہمارا سسٹم ختم ہو رہا ہے یا ہماری حکومت ہو رہی ہے تو ہم ساتھ بٹھانے کے لیے کوئی کوششیں بھی خبر ہو رہی ہیں, بیک اینڈ پہ بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں. یہ بالکل یہ ان کے بالکل رابطے کبھی نہیں ٹوٹے. یہ میری بات بالکل آپ جو ہے نا پلے باندھ کے رکھیں. جہاں تک سلمان غنی صاحب پریشان ہو رہے ہیں اشاروں کی وجہ سے, کاش یہ جو آج کل اشارے پریزیڈنٹ ٹرمپ کر رہے ہیں, دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کے صدر, وہ ان کے اشارے دیکھ لیں. آج انہوں نے پتا کہ خبر کن اشاروں کی بات کر رہے ہیں آپ جو ہے وہ جو شہباز شریف صاحب کا ذکر ہی نہیں کیا آپ جو آپ نے کہا نا, میں نے کہا وہ اب شہباز شریف صاحب آپ نے کہا کہ اس پہ میں نظر رکھیں, لاہور میں آپ ان پہ نظر رکھیں. وہ تو یہی کہا نا کہ بیچارے شہباز شریف صاحب کا ذکر تو ایاز صاحب نے سب سے پہلے کر دیا, آپ کہتے ہیں تو دوبارہ ہم ان کا نام لے لیتے ہیں. لہٰذا اشاروں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. موجودہ جو پوری دنیا کے اندر جس طرح کی لیڈرشپ موجود ہے, اشارے ہو رہے ہیں اور اسی طرح کے اشارے چل رہے ہیں. لہٰذا تسلی کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ اچھے جلسے ہو رہے ہیں. اسکرینیں ہماری کتنی رچ ہو گئی ہیں, بیان بازی ہو رہی ہے, لیکن آپ کو رولز جو فالو کرنا پڑیں گے, ایک سیٹ آف رولز کے اندر آپ کو اپنی سیاست کرنی پڑے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سٹنگ جو ٹاپ برس ملٹری ہے اس کے نام لے کے آپ کرنا شروع کر دیں اس طرح کی بیان بازی, اور یہ پھر یہ کہیں کہ کچھ ہے کوئی نہیں ہے. وہ تو نام بھی بڑا اچھے طریقے سے ایاز صاحب نے ایکسپلین کر دیا, ساروں نے اس ایشو کو آگے بڑھا دیا, وہ تو نام بھی نہیں تھا لیا. ٹھیک ہے ڈائریکشن بہرحال کسی نہ کسی کو اپنی ٹھیک کرنی ہوگی. یہ جو تحریک چل پڑی ہے یا دوسری جانب سے جو حکومتی رویہ ہے, یہ کس کی ڈائریکشن ٹھیک کرے گا؟ بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक टू द शो। अयासा, प्रोग्राम के दौरान आपने कहा कि अभी भी बात हमें पूरी तरह समझ नहीं आई। एक तो समझा दीजिए कि ये अगर बहरान नहीं है तो हम इसे बेयकीनी कह सकते हैं? देखिए ना, आपकी जो गोनागू सलाहियतें हैं उनके साथ जब आप कभी हेडमिस्ट्रेस के भी फ़राइज़ अंजाम देती हैं, बहुत अच्छा वो लगता है। म्यूजिशियन के भी कल आपने बैकग्राउंड म्यूजिक का भी ख़त्म किया तो आपने कहा जी आपने वो पिछले उसने कहा कि किसी को तो डायरेक्शन दुरुस्त करनी होगी। भाई, किसको दुरुस्त करनी होगी? आज तो मेला, चाहे आप इधर से जाएं, आएँ बाएं शाएं करें, आज तो मेला वो कैप्टन सफदर ने लूट लिया है, जो उसने बात कर दिया। आज आप वो सारी तकरीरें एक तरफ और इनका जो भंगड़ा जो कायद आज़म के मज़ार में डाला वो दूसरी तरफ। जहाँ तक ये हुकूमत की बात है, इनकी नालायकी तो तब अया हो गई थी, इमरान खान की हुकूमत की मैं बात कर रहा हूँ, जब मियाँ साहब का नाटक जो है वो अस्पताल के सामने वो समझ ना सके। वो कहाँ गई वो प्लेटलेट्स की रिपोर्टें? हम तो सारे डर गए थे कि पता नहीं कौन सी आफत आने वाली है। गए वहाँ से, ये कभी हुआ ही नहीं है कि सज़ा याफ्ता मुजरम अदालतें जो हैं, बड़ी अदालतें रिहा कर रही हैं उनको, और वो जाके वहाँ बैठे हुए हैं। और कोई प्लेटलेट्स का अब कोई नज़र आता है? अब तो पूरे पहलवानी जोश में वो बोल रहे हैं। तो इस हुकूमत की नालायकी का तो बात ही नहीं करनी चाहिए, वो तो वहाँ साबित हो गई थी। बाकी ये जो है बेयकीनी और फलानी, थोड़ी सी इंटरेस्ट पैदा हुआ है सियासत में। हम तो रो रहे थे 2 साल, ये जो अपोजिशन है, ये जो आज है, देखिए बात सुने, शर्म की बात है, 2 साल इनको लित्तर भी पड़ रहे थे और कोई इनके मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी। ये तो अब तंग आके, जैसे आप कह रहे हैं, सलमान गनी साहब कह रहे हैं इनको दीवार से लगा दिया गया। क्या, कौन सा दीवार से लगा दिया गया? इनके वर्कर को पकड़े गए हैं? पंजाब का नून लीग क्या, या सदर को पकड़ा गया, या जेलम का, या खानेवाल का, या सलमान साहब के ज़िले उकाड़े का पकड़ा गया? और ये 4, 5, 6, 7 हैं जिनके नैब केसेस हैं। या तो आप कहें ये खाता बंद कर दें, या तो आप कह दें मनी लॉन्ड्रिंग फलाना फलाना, ये जराइम होने ही नहीं चाहिए। जैसे एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, हुदैबिया केस ख़त्म कर दिया गया, जिसे हम वो क्लोज एंड शट वो केस ओपन एंड शट केस हम समझते थे। तो या तो आप वो करते। और कौन सा हुआ है? अरेस्ट होते थे ज़िया-उल-हक के ज़माने में, अरेस्ट होते थे भुट्टो साहब के ज़माने में। वो अब कौन सी हो रही है? कौन सी गिरफ्तारियां कौन सी है? कौन सा जालिमाना? ये तो इतने जालिम हुकूमत है कि मैंने जैसे फिर दोहरा रहा हूँ, वो तो नाटक ही ना समझ सके मियाँ साहब का, वो जो प्लेटलेट्स वाली थ्योरी का, वो ऐसे वो जल है, ये जुल है, मेरे ख्याल आपने मेरी वो तस्वीर की थी, जुल दे के ऐसे गए हैं। ये तो शायकार है यहाँ पाकिस्तानी तारीख में जो गए। साहब सही कह रहे हैं आप, लेकिन लीडरशिप पर जिम्मेदारी आयद होती है। किस पर है अब इस वक्त जिम्मेदारी कि कम से कम स्मूथ काम तो चलता रहे, जमहूरियत अपनी मुद्दत तो पूरी करे? आयशा, जो बात अयाज साहब ने जहाँ से ख़त्म की है, मैं वहीं से आगे लेके चलता हूँ कि हुकूमतें जो हैं वो सिर्फ अपोजिशन से निपटना उनका काम नहीं होता। वो जिस मैंडेट और मंशूर के मुताबिक बरसे इक़्तिदार आती हैं तो उन्हें उन्हीं नुकात की बुनियाद पे किसी हद तक डिलीवर भी करना पड़ता है। कोरोना के अलावा आप कह रहे हैं क्रेडिट पे कोई काम नहीं है? कोई शक नहीं कि हमारे पास कोरोना वक्त में मुख्तसर होगा, लेकिन आपने बताना है कि मैं ये बता रहा हूँ ना कि बात ये कि क्या छोटे इश्यूज थे। मैंने जो बात पहले कही है कि आपने 1 करोड़ नौकरियों की बात की थी, 25 से 30 लाख लोग, ये हुकूमती इदाद-ओ-शुमार में आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपने घरों का वादा किया था और बहुत सारे वादे थे। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कोई एक पॉजिटिव चीज़ जो है जो लोगों को जिसका रिलीफ मिला हो तो वो तो आप बताएं। अब अगर ये बात हम बार बार कहें कि जी नाकामी भी है और नाअहली भी है तो सिस्टम इसी तरह चलते रहना चाहिए, तो ये इस तरह सिस्टम मजबूत नहीं होते। देखिए दुनिया के अंदर जो जमहूरी माशरे हैं वहाँ पर हुक्मरान जो है वो बैठ के सोचते हैं कि अपने अवाम को किसी हद तक कोई रिलीफ फराहम किया जाए। क्या इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, सवाए आपस में एक दूसरे को गाली गलोच करने के, इल्ज़ाम तराशी करने के, क्या हो रहा है कि क्या कोई प्राइम मिनिस्टर साहब या उनके वफाकी वज़रा ये बता रहे हैं? आप बिल्कुल दुरुस्त बात है, आप उनका इंसाफ करें। मैंने तो कहा कि सबसे बड़ी कमजोरी जो अपोजिशन की थी वो तो इंसाफ थी। आपकी सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि आपकी अदम कारकर्दगी है, महंगाई का तूफान है, बेरोजगारी का रुझान है, आप उस पर काबू नहीं पा सके। अगर जमहूरियत इसका नाम है जिसमें कोई डिलीवरी ना हो, लोगों की जिंदगी में इत्मीनान ना हो, उनका चूल्हा बंद हो रहा हो, तो इसे फिर जमहूरियत नहीं कहते, इसे कुछ और नाम दे लेना चाहिए। देखिए उसमें देखिए जो चीज़ें जो 2-3 चीज़ें पॉजिटिव हुई हैं, एक तो कोरोना का आपने कह दिया, उसके अलावा आपका बजट डेफिसिट
इम्प्रूव हुआ है। तीसरा ये है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पे डेट डिफ़ॉल्ट से बचा है, लेकिन जब हम आते हैं माशरे के अंदर आवाम लोगों की प्रॉब्लम और मसाइल, यहाँ आके हमें हुकूमत की नाकामी नज़र आती है और उसमें बुनियादी ज़िम्मेदारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की होती है, प्राइस को मैनेज करना। और मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में ब्यूरोक्रेसी कोऑपरेट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि एक तरफ ब्यूरोक्रेसी के ऊपर नालायक पॉलिटिकल लीडरशिप है, दूसरा नैब उसके ऊपर सवार है। ठीक है। तो उसकी वजह से ब्यूरोक्रेसी की कोऑपरेशन इस गवर्नमेंट को हासिल नहीं है और उसकी वजह से इनकी परफॉर्मेंस जो है पब्लिक डीलिंग के हवाले से, पब्लिक वेलफेयर के हवाले से बहुत कमज़ोर है। खबर इमीडिएटली क्विक सोल्यूशन क्या है इस गवर्नमेंट के पास कि आवाम को थोड़ा एहसास हो कि ध्यान इधर आ गया? देखें, एक तो ये वही मैं कहूँगा कि ये जलसे जुलूस हुए हैं, इससे प्रेशर यकीनी तौर पर हुकूमत के ऊपर आता है, ख़ास तौर पर परफॉर्मेंस के लिए, और इनको परफॉर्म तो सर्टनली करना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर ने कहा, उनके वज़रा भी कह रहे हैं कि आइंदा चंद हफ्तों के दौरान हम जो ख़ास तौर पर ये जो एक प्राइस जो हुई हैं बेहंगाम निकली हुई हैं, कंट्रोल से बाहर है, उनको हम कंट्रोल करेंगे। बिल्कुल देखते हैं वो क्या करते हैं। बाकी चूँकि ख़जाने की इस वक्त कुछ जी इमरान खान साहब के पास है, तो जवाबदेही भी उनसे बनती है। हमने कब उस्मान गुलजार साहब की तारीफ़ों के पुल बांधे कि जी वो पंजाब को उन्होंने बहुत अच्छा चला रहे हैं, मुस्लिम साहिल है उनको भी हाईलाइट करते रहे हैं। वफाक नहीं, मैं कह रहा हूँ वफाक के अंदर भी हम इस चीज़ को हाईलाइट करते रहे हैं कि ये जो डिसीजन मेकिंग है, ख़ास तौर पर जिस तरह प्रोफेसर साहब ने फरमाया, आपको टीम बिल्डिंग है, ब्यूरोक्रेट्स की सिलेक्शन है, मसाइल हैं, लेकिन हरगिज़ इन मसाइल को गिनवा के अगर हम ये कह दें कि तकलीफ पहुंचाने से ज़्यादा आवाम को रिलीफ पहुंचाने का सोचें, यही हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए। फीडबैक दीजिएगा। अल्लाह ने कहबान।